बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद जुनैद आज़म हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, तुर्की और सऊदी अरब एक दूसरे के मद्दे मुकाबल आ गए हैं, आमने सामने हो गए। तुर्की का सऊदी अरब के साथ दो दो हाथ करने का फैसला है। सऊदी अरब ने कल के दिन लबनान पर पाबंदियाँ लगाने और इसकी जहादी तंजीम को दहशतगर्द तंजीम करार देने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा किया था कि इस तंजीम को बैन किया जाए, लेकिन अब तुर्की सऊदी अरब के रास्ते में दीवार की तरह खड़ा हो गया है। नाज़रीन किराम, तुर्की ने सल्तनत उस्मानिया का ख्वाब फिर से देखना शुरू कर दिया है और इस ख्वाब को पूरा करने के लिए उर्दगान ने इंटरनेशनल लीडर्स की टीम बनाना शुरू कर दी है। आज की इस वीडियो में हमने सबसे पहले ये बात करनी है कि सऊदी अरब के कहने पर मज़ीद किस मुल्क ने लबनान से सिफारती ताल्लुकात ख़त्म कर दिए हैं और सफ़ीर को आज के दिन किस मुल्क ने बाहर निकाल दिया है, और मज़ीद कितने इस्लामी मुल्क जो हैं वो लबनान का बाइकाट कर सकते हैं और सऊदी अरब का साथ दे सकते हैं। सबसे अहम सवाल नाज़रीन, इस सारी बहस के बाद जो जहन में आता है वो ये है कि क्या पाकिस्तान भी सऊदी अरब के कहने पर इस गेम में इन हो सकता है या फिर नहीं। और इसके अलावा जो इंटरेस्टिंग पॉइंट है वो ये है कि अगर तो पाकिस्तान लबनान सऊदी इशू में इंटरफेयर करता है तो किसी एक ग्रुप की तरफ जाएगा या फिर सालसी का रोल प्ले करेगा। नाज़रीन, दूसरी बड़ी खबर आपको ये बताऊंगा कि सऊदी प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने 2030 में दुनिया की सबसे बड़ी एक्सपो का इन्नकाद करने का ऐलान कर दिया है। इस एक्सपो को लेकर तुर्की और पाकिस्तान कहां खड़े हैं और अभी तक सऊदी अरब की इस एक्सपो के कितने ममालिक ने हिमायत की है। जबकि नाज़रीन ग्रामी, आखिर पर हम ये डिस्कस करेंगे कि सऊदी अरब के मुकाबले में तुर्की ने 2030 में क्या करने का ऐलान किया है, तुर्की किस किस मुल्क को अपने ग्रेटर तुर्की में देखना चाहता है और क्या तुर्की पाकिस्तान को अपने ग्रेटर तुर्की का हिस्सा बनाना चाहता है। और सबसे अहम फैक्टर यह है कि इटली में होने वाली G20 मीटिंग में तुर्की के सदर ने सऊदी अरब के वफ्द से मुलाकात क्यों नहीं की। हालांकि उर्दगान की मोदी से मुलाकात हुई है, लेकिन सऊदी वफद से मुलाकात नहीं हुई। इसकी क्या वजह है ये भी आपसे डिस्कस करूंगा। तो मजीद डिस्कशन से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ लगे बेल आइकन को दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। नाज़रीन किराम, सऊदी अरब के बाद एक और इस्लामी मुल्क मैदान में कूदा है और उसने बाकायदा ऐलान कर दिया है कि हम लबनान से मुकम्मल तौर पर बाइकाट कर रहे हैं। उस वक्त तक बाइकाट रहेगा जब तक लबनान की सीनियर क़यादत सऊदी अरब से मुआफ़ी नहीं मांग लेती। कल तक नाज़रीन, मुत्तहिदा अरब अमारात और दीगर गल्फ़ ममालिक ने बस ये ऐलान ही किया था कि हम लबनान से ताल्लुकात को ख़त्म कर सकते हैं, लेकिन अब मुत्तहिदा अरब अमारात ने लबनान के सफ़ीर को निकाल कर लबनान की हिज़्बुल्लाह जमात को दहशतगर्दों की लिस्ट में डाल दिया है। नाज़रीन, अब लबनान से सिफारती ताल्लुकात से बात बहुत आगे बढ़ चुकी है और बात आगे बढ़ते हुए तिजारत तक जा पहुंची है। सऊदी अरब ने लबनान से सब्जियां और फल फ्रूट खरीदता था। आज सुबह भी सऊदी अरब ने यह ऐलान कर दिया है कि लबनान से आने वाले तमाम तजारती ट्रकों को वापस भेज दिया जाए। सऊदी अरब के इस इक़दाम से ऐन मुमकिन है कि मुत्तहिदा अरब अमारात भी लबनान से अब तजारती ताल्लुकात को मुनक़ता कर देगा। नाज़रीन इकराम, आपको ये बताता चलूँ कि सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात ये दो ऐसे मुल्क हैं जो अपनी खारजा पॉलिसी को एक दूसरे के साथ डिस्कस करके फाइनल करते हैं, इकट्ठे चलते हैं। ऐसा हो ही नहीं सकता कि मुत्तहिदा अरब अमारात सऊदी अरब के बगैर कोई भी स्टेप खुद से उठा ले। तो यहाँ पर आप लोगों के जहन में ये सवाल भी आया होगा कि अगर मुत्तहिदा अरब अमारात सऊदी अरब के बगैर कोई स्टेप भी नहीं उठाता तो क्या इसराइल को तस्लीम करते वक्त भी मुत्तहिदा अरब अमारात ने सऊदी अरब के कहने पर फैसला किया था? तो जिसका जवाब है बिल्कुल हाँ, क्योंकि सऊदी अरब चाहता है कि इसराइल को तस्लीम कर लिया जाए और इसलिए सऊदी अरब ने पहले इन ममालिक से इसराइल को तस्लीम करवाया है जो सऊदी अरब के साथ हैं। इसमें पाकिस्तान पर भी काफ़ी प्रेशर आता रहा कि इसराइल को तस्लीम किया जाए, लेकिन पाकिस्तानी हुकाम ने इस प्रेशर को बर्दाश्त किया और इसराइल के नापाक वजूद को तस्लीम करने से इनकार किया।
وہ الگ بات ہے ناظرین کہ پاکستانی وزیر اعظم عمران خان نے بعد میں یہ خود ہی کہہ دیا تھا کہ ہمارے اوپر اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے سعودی عرب کی طرف سے کسی پریشر کا سامنا نہیں تھا۔ ناظرین، سعودی عرب اور متحدہ عرب کی دوستی کی ایک اور جو مثال ہے، ان کی جو خارجہ پالیسی ہے، اس کی مثال میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ سعودی پرنس محمد بن سلمان نے یہ اعلان کیا کہ سعودی عرب دنیا کی سب سے بڑی ایکسپو 2030 میں کروانے جا رہے ہیں، اور اس کے لیے سعودی عرب میں تیاریاں پورے زور و شور سے جاری ہیں۔ سعودی عرب نے ابھی اعلان ہی کیا ہے کہ ادھر سے متحدہ عرب نے سعودی عرب کی اس ایکسپو کو سپورٹ کرنے کا اعلان کر دیا۔ متحدہ عرب امارات نے کہا ہے کہ خطے میں سعودی عرب کی قیادت نے بہت زیادہ ڈیولپمنٹس کی ہیں، اور اسی حوالے سے 2030 میں ایکسپو میں سعودی عرب دنیا کے سامنے اپنے ویژن کو رکھنا چاہتا ہے۔ ناظرین اکرام، اس ایکسپو کے لیے $20 ارب بجٹ رکھا گیا ہے، اور اس ایکسپو کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ سعودی عرب میں نئے بیچز اور نائٹ کلبز بن رہے ہیں، اور اس ایکسپو کو آرگنائز کرنے کے لیے اسرائیل ساری انویسٹمنٹ کر رہا ہے، اور اسرائیل نے اس انویسٹمنٹ کے بدلے سعودی عرب سے صرف ایک چیز مانگی ہے، اور وہ ہے سعودی عرب کا شہر نیوم۔ ناظرین، اس شہر کو اسرائیل نے خود سے ڈیزائن کرنے اور اس میں تمام پروجیکٹس خود سے لگانے کا اعلان کیا، اور 2030 میں ہونے والی ایکسپو بھی اسی شہر میں ہوگی، جبکہ ابھی ابتدا میں تو سعودی عرب نے یہ اعلان کیا ہے کہ اس ایکسپو کو ہم ریاض شہر میں منعقد کروائیں گے، جبکہ حقیقت اس کے برعکس ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ سعودی عرب نے اس ایکسپو کو نیون شہر میں منعقد کروانا ہے۔ سعودی عرب کی یہی خواہش ہے کہ مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد اسرائیل کو تسلیم کر لیں، تاکہ اسرائیل کو ہم اعلانیہ اس ایکسپو میں شرکت کی دعوت دے سکیں۔ سعودی عرب کے اس پروجیکٹ کو دیکھتے ہوئے ناظرین، ترکی نے بھی یہ اعلان کیا ہے کہ ترکی 2030 تک مسلم دنیا کو ایک پلیٹ فارم پر لے آئے گا۔ ترکی نے 2030 میں براہ راست ایکسپو کروانے کا اعلان تو نہیں کیا، لیکن عالمی امور پر گہری نظر رکھنے والے کچھ حلقوں کا یہ کہنا ہے کہ ترکی اس دوڑ میں شامل ہو چکا ہے کہ ترکی اپنے ساتھ 2030 تک 20-30 مسلم ممالک کو جوڑ لے گا۔ ترکی نے یہ اعلان کیا ہوا ہے کہ ہم 2023 کے بعد اپنے علاقوں کو واپس لیں گے، اور ترک وزارت داخلہ کی جانب سے ایک تصویر بھی سوشل میڈیا پر شیئر کی گئی تھی، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ترکی لیبیا، عراق، سوڈان، شام اور سائپرس کو اپنا ہی حصہ قرار دے رہا ہے۔ لیکن یہاں پر یہ انٹرسٹنگ فیکٹر سامنے آتا ہے ناظرین کہ سعودی عرب بھی تو ترکی کا ہی حصہ تھا، تو ترکی نے سعودی عرب کو ان ممالک کی لسٹ میں شامل کیوں نہیں کیا؟ جس کا جواب یہ ہے کہ سعودی عرب پہلے ہی بہت شور مچا رہا ہے کہ ترکی سعودی عرب کو اپنے کنٹرول میں لینا چاہتا ہے۔ تو ایسے میں اگر ترکی اعلانیہ یہ کہہ دیتا ہے کہ تو پھر سعودی عرب مسلم ممالک میں بہت وسیع پیمانے پر گروپ بندی کر کے ترکی کو سائیڈ لائن کر سکتا ہے۔ اس ساری صورتحال کو ناظرین پاکستان بہت ہی باریک بینی سے دیکھ رہا ہے۔ پاکستان لبنان ایشو کو بھی پرکھ رہا ہے، کیونکہ لبنان کے ایشو پر ترکی لبنان کی طرف اور سعودی عرب لبنان کی مخالفت میں ہے۔ تو ایسے میں پاکستان کو بہت ہی پھونک پھونک کر قدم رکھنا ہوگا۔ پاکستان کی یہی کوشش ہوگی کہ پاکستان بجائے کسی کی سائیڈ لینے کے ثالثی کا کردار ادا کرے، بلکہ ویسے ہی جیسا کہ پاکستان نے قطر اور سعودی عرب کی لڑائی کے وقت کیا تھا، اور دونوں مسلم ممالک کو ٹیبل پر بٹھا دیا تھا۔ ترکی کی پاکستان سے بہت زیادہ امیدیں ہیں۔ ترکی خود کو امت مسلمہ کا کپتان اور پاکستان کو نائب کپتان سمجھتا ہے۔ ناظرین، اگر پاکستانی عوام کی بات کریں تو پاکستانی عوام میں امت مسلمہ کی قیادت کو لے کر ملا جلا سا ہی رجحان پایا جاتا ہے۔ پاکستانی عوام یہی چاہتی ہے کہ امت مسلمہ کی قیادت بے شک عمران خان کر لیں یا اردگان، ہمیں سے کوئی اعتراض نہیں، بس یہ ہے کہ امت ایک پیج پر آ جائے۔ ترکی اور سعودی عرب کے حالات کا اگر آپ جائزہ لینا چاہیں تو ناظرین اس بات سے بھی لیا جا سکتا ہے کہ G20 میٹنگ میں ترک صدر کی ملاقات ابھی تک سعودی وفد سے نہیں ہوئی ہے۔ حالانکہ ترکی کی بھارتی وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی ہے، نریندر مودی سے، لیکن فی الحال ابھی تک جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں ترک اور سعودی وفد نے آپس میں ملاقات نہیں کی۔
ہاں وہ الگ بات ہے کہ بعد میں ترکی اور سعودی قیادت دنیا کو دکھانے کے لیے ایک ملاقات بھی کر سکتے ہیں، لیکن ان دونوں ملکوں کے اندر ایک دوسرے کے خلاف اتنی سخت نفرت پیدا ہو چکی ہے جس کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا۔ اب آنے والا وقت ہمیں کیا خبریں دیتا ہے، اس پر بات کرنا یقیناً قبل از وقت ہوگا۔ اس ویڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹ سیکشن میں آپ اپنی قیمتی آراء سے ہمیں ضرور آگاہ کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔